پہ کرے دل ربا بن کے آیا. اس نعت کے دو شعر آپ سنیے گا, بہت پیارا کلام ہے, سنا ہوگا. میں تھوڑا الگ انداز سے پڑھتا ہوں, اس کے بعد اس کا سہرا پڑھ دوں. 7-8 منٹ, 8 سے 10 منٹ کے اندر دونوں کام ہو جائیں گے. ٹھیک ہے, تیار ہیں آپ لوگ؟ ایسا نہیں کہ میں ساتھ ساتھ پڑھے جا رہا ہوں, میں بڑا خیال رکھتا ہوں. ایسا نہیں صاحب میں ہر پڑھتا رہوں آپ لوگ بولیں گے یار بس کرو یار, ہو تو گیا اتنا وقت پڑھتے. لیکن مجھے اتنا وقت نہیں ہوا, آپ کی ماشاء اللہ فہرست بھی کافی تھی اور ماشاء اللہ بہت اچھا پروگرام رہا. اللہ تعالیٰ قبول فرمائے, آپ نے بڑی محبت سنا, مجھے بڑی خوشی ہوئی ماشاء اللہ. حالانکہ میری طبیعت ایسی تھی کہ آپ نے اس طرح سنا کہ مجھے بالکل محسوس نہیں ہوا. ماشاء اللہ ہمارے بھائی کا مائک بھی بہت اچھا بول رہا ہے, اللہ تعالیٰ اور فرمائیں گے اس کام میں. آئیے ذرا مل کے شامل ہو جائیں. پہ کرے دل ربا بن کے آیا, روئے عرض و سما بن کے آیا, سب رسول خدا بن کے آیا, سب رسول خدا بن کے آئے, وہ حبیب خدا بن کے آیا. شاہ ہوا تو جانے جانا, تو شاہ ہوا تو جانے جانا, ہے چہرہ ام الکتاب تیرا. تو شاہ ہوا تو جانے جانا, ہے چہرہ ام الکتاب تیرا. تو شاہ ہوا تو جانے جانا, اے چہرہ ام الکتاب تیرا. نہ بل سکی ہے نہ بل سکے گا, نہ بل سکی ہے نہ بل سکے گا, مثال تیری جواب تیرا. نہ بل سکی ہے نہ بل سکے گا, نہ بل سکی ہے نہ بل سکے گا, مثال تیری. شاہ خوبا تو جانے جانا, ہے چہرہ کتاب تیرا. تو سب سے اول تو سب سے آخر, ملا کے اس نے تمام تجھے کو, ملا اس نے تمام تجھ کو, ہے عمر لاکھوں برس کی تیرے, ہے عمر لاکھوں برس کی تیرے, مگر ہے تازہ شباب تیرا. نہ برس کی ہے نہ برس کے گا, مثال تیری جواب تیرا. آپ لوگ جو پار کھڑے ہیں, بس میں بہت جلدی سے پڑھ رہا ہوں. ہمارے